بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جمعے کے دن یہ 10 دعائیں پڑھ لیں۔ جمعے کا دن برکت والا دن ہے، یہ اللہ کو یاد کرنے کا دن ہے، اللہ سے دعائیں مانگنے کا دن ہے۔ جو شخص بھی جمعے کے دن ان دعاؤں کو پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے نعمتوں سے نوازتا ہے، اس سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ اس لیے یہ دعائیں ہر مسلمان ضرور پڑھے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللهم صل علی محمد، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم، رب اغفر لي ولوالدي، الحمد لله رب العالمين، استغفر الله، صلى الله عليه وآله وسلم، يا أرحم الراحمين، لا حول ولا قوة إلا بالله، يا رحمن يا رحيم۔ جمعے کے دن آپ خود بھی یہ دعائیں پڑھیں اور دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللهم صل على محمد، رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم، رب اغفر لي ولوالدي، الحمد لله رب العالمين، استغفر الله، صلى الله عليه وآله وسلم، يا أرحم الراحمين، لا حول ولا قوة إلا بالله، يا رحمن يا رحيم۔